ایمان حقیقی پیدا کرنے کے لیے قرآن کی طرف رجوع، تنظیم بیعت کی بنیاد پر، مضبوط تنظیم، جد و جہد، نہی عن المنکر باللسان جب تک طاقت کافی نہیں ہے، جب طاقت کافی ہو تو چیلنج کریں گے کہ اب یہ ہم برائیاں نہیں ہونے دیں گے، یہ منکرات نہیں چلنے دیں گے، جانے دیں گے، اللہ تعالیٰ وہ وقت لائے اور جلد از جلد لائے، لیکن وہ وقت تب آئے گا جب ایک جمعیت اتنی قوت کے ساتھ فراہم ہو چکے، ورنہ اس سے پہلے وہ اقدام نہیں ہوتا۔ جیسے حضور 13 برس تک مکے میں رہے، زبان سے کہتے رہے لا الہ الا اللہ، ان بتوں میں کچھ نہیں، ان ہی الا اسماء سمیتموها انتم وآباؤکم ما انزل اللہ بها من سلطان، یہ لات عزی منات حبل کچھ نہیں، لیکن کسی بت کو توڑا نہیں، جمعیت فراہم کی، دعوت دی، جو لوگ آ گئے انہیں منظم کیا، سیدھی سیدھی باتیں ہیں، موٹی موٹی باتیں ہیں، ان کے لیے اگر آپ کا دل گواہی دے کہ صحیح ہے، آپ کا دماغ بھی مانے کہ ہاں بات ٹھیک معلوم ہو رہی ہے، تو پھر تاخیر نہ کریں، تعویق نہ کریں، اس کو مؤخر نہ کریں، لیت و لال کے اندر پیچھے نہ ڈالیں، پھر تنظیم میں شامل ہوں، اس ڈسپلن میں آئیں، اس قوت میں اضافے کا ذریعہ بنیں، اور لوگوں کو کھینچ کر لائیں تاکہ وہ جمعیت فراہم ہو، تاکہ اللہ تعالیٰ وہ دن لائے۔